سانحہ پشاور کے بعد پشاور کے مختلف علاقوں میں پولیس کے دہشت گردوں، جرائم پیشہ عناصر اور مشتبہ افراد کے خلاف سرچ آپریشن جاری ہے۔ منگل کی صبح پولیس نے پجگی روڈ پر واقعہ پکیر قلعے اور اطراف کے علاقوں کو سیل کر دیا اور گھر گھر تلاشی لی گئی۔ پولیس کو ایلیٹ فورس کی مدد بھی حاصل تھی۔ سرچ آپریشن کے دوران درجنوں مشتبہ افراد کو حراست میں لے لیا گیا۔ اس پی رورل شکر اللہ بنگش کے مطابق سرچ آپریشن علاقے میں مشتبہ افراد کی موجودگی کے اطلاع پر کیا گیا۔ یہ تقریباً 500 گھر ہیں اور اس سے اطلاع یہ ہے کہ اس میں بہت ادھر ادھر کے لوگ مشکوک لوگ ہیں، اور انشاءاللہ یہ ہم کریں گے۔ روزانہ تو نہیں کر سکتے، 3 دن کے بعد یہ ٹارگیٹ پھر کریں گے۔ پولیس اہلکاروں کو شدید دھند کے باعث سرچ آپریشن کے دوران مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ کیمرامین محمد حیات کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔